बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को ब्लू वर्ल्ड सिटी की तमाम मैनेजमेंट बिलखुसूस चौधरी नदीम एजाज साहब, चौधरी नईम एजाज साहब, सरफराज गोंदल साहब, अरशद अवान साहब, बुरैर नज़ीर, हमज़ा आमिर, साकिब राजा और तमाम मिलिट्री क़यादत की तरफ से दिली ईद मुबारक। ईद के इस मौके पर अव्वल तो हमें जो अहबाब कराची में फ़ज़ाई हादसे का शिकार हुए और शहीद हुए उनके लिए दुआ गो होना चाहिए। और इसके साथ साथ कोरोना के सिलसिले में पूरे मुल्क में जारी एक कांस्टेंट फाइट जो हमारी फोर्सेस और डॉक्टर्स जो जंग लड़ रहे हैं उसके लिए उनके लिए भी हमें इस्तकामत की दुआ करनी चाहिए और अल्लाह पाक से खुसूसी दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक हमें जल्द अज जल्द इस वबा से निजात दिलाएं। इस वक्त दोस्तों पूरी दुनिया एक इकनॉमिक एक्टिविटी के हिजान का शिकार है और लोग इस वक्त अपने माली मुस्तकबिल के बारे में शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। लेकिन हम मुसलमान हैं और बहैसियत मुसलमान वल्लाहु खैरुल माकिरीन यानी अल्लाह इज़ द बेस्ट ऑफ द प्लानर्स और इन्ना मअल उसरि युसरा यानी हर मुश्किल के बाद आसानी भी है। इस कुरानिक वर्सेस पे इन कुरानिक वर्सेस पे जो लोग यकीन रखते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम बहैसियत मुसलमान बहुत यकीन रखते हैं, उस हवाले से हमारे लिए एज़ मुस्लिम सिर्फ़ इसमें उम्मीद ही उम्मीद है। अल्हम्दुलिल्लाह वैसी सी एक उम्मीद की किरण आपकी और मेरी ज़िंदगी से ब्लू वर्ल्ड सिटी की सूरत में अल्लाह पाक ने जोड़ी हुई है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि रोज़े अव्वल से लेकर अब तक ब्लू वर्ल्ड सिटी सिर्फ़ और सिर्फ़ कामयाबी की सीढ़ियाँ जो है वो खुशउस्लूबी से तय कर रहा है। ये ब्लू वर्ल्ड सिटी का जो ख्वाब है ये चक्री इंटरचेंज से चंद किलोमीटर की मुसाफत पर आज से 2 साल पहले अल्हम्दुलिल्लाह इसका संग बुनियाद रखा गया था और आज इसकी कैफियत कुछ यूँ है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो चक्री रोड पे रिंग रोड का एक इंटरचेंज है, वहाँ से इस नए शहर का पहला सिरा वहाँ से शुरू होता है और अल्हम्दुलिल्लाह घूमते-घुमाते चक्री इंटरचेंज से होता हुआ दूसरा सिरा अब इसका सी पैक रूट पे मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे फतेह जंग के पास अल्हम्दुलिल्लाह जाके लगता है और इसकी इस कांस्टेंट प्रोक्योरमेंट और लैंड एक्विजिशन का सेहरा चौधरी नदीम एजाज साहब के सर बिलखसूस जाता है। फिर उनके भाई चौधरी नईम एजाज साहब की बहुत सपोर्ट इसमें हासिल है और पीछे तमाम मैनेजमेंट टीम बशमूल सरफराज गोंदल साहब और अरशद साहब और बाकी तमाम अहबाब जो इस मैनेजमेंट में शरीक हैं उनकी सुबह शाम की अनथक मेहनतों का ये नतीजा है कि अल्हम्दुलिल्लाह एक खतीर रकम जो है वो रकबे पर खर्च की जा चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मैंने आपको तकरीबन 40 से 45 किलोमीटर का सफ़र है फ्रॉम वन इंटरचेंज टू अनदर इंटरचेंज इसके इस रकबे के हसूल को अल्लाह पाक ने हमारे लिए मुमकिन बनाया। पाकिस्तान में मैं समझता हूँ इस कलील मुद्दत में ये अपनी मिसाल आप है इतने रकबे का इकट्ठा होना और इतना तेज़ी से इस पर काम होना। यहाँ मैं ये भी ज़िक्र करना चाहूँगा कि ब्लू वर्ल्ड सिटी की एग्ज़ाम्पल को फ़ॉलो करने के चक्कर में इस रोड पे वाक़ई कुछ पुराने और नए प्रोजेक्ट्स बार-बार नाम बदल-बदल कर तजर्बात में मशगूल है। लेकिन ये मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जितना रकबा ब्लू वर्ल्ड सिटी इस एरिया में इकट्ठा कर चुका है, इसके बाद किसी और प्रोजेक्ट का यहाँ पर पैर जमाना मुमकिन ही नहीं है। ब्लू वर्ल्ड सिटी की जो नॉर्दर्न एवेन्यू है, वो अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ मौज़ाजात से होती हुई रिंग रोड को जुड़ती है और इसकी जो सदर्न एवेन्यू है, वो अंदर से सफ़र करते-करते चक्री इंटरचेंज को जुड़ेगी और इसी बाईपास में से एक वेस्टर्न एवेन्यू निकलेगी जो इंशाल्लाह सी पैक रोड को मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे जाके टच करेगी और इस रकबे में अल्हम्दुलिल्लाह अब एक बहुत खूबसूरत लेक का इजाफा भी किया जा चुका है जो थोड़े दिन पहले हमने आपसे फेसबुक पे शेयर भी किया। प्रोजेक्ट साइड पे अल्हम्दुलिल्लाह फोर्सेस स्कूल की पहली फ्लैगशिप ब्रांच का संग बुनियाद कुछ दिन पहले सीनियर मिलिट्री क़यादत की मौजूदगी में रखा गया। आप में से बहुत सारे लोग वहाँ मौजूद भी थे। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो दुनिया के बुलंद तरीन हॉर्स मैस्कॉट्स हैं जो स्विट्ज़रलैंड में कैल्पीज़ का रेप्लिका है, उसकी फाउंडेशन का काम भी मुकम्मल किया जा चुका है। वो मैंने पहले भी अर्ज़ किया 110 फुट ऊँचे हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह 125 फुट की बुलंदी पर इसको बचा के गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका इंदराज भी कराएँगे और हमें अल्लाह पाक से उम्मीद है कि ये काम हम अगले 3 माह में इसका जो स्टील स्ट्रक्चर है, ऊपर वो घोड़ों की शक्ल की सूरत में कामयाब हो जाएँगे बनाने में और इंशाल्लाह वो पब्लिक के लिए व्यूइंग के लिए अवेलेबल होगा।
آنے والے چند دنوں میں انشاءاللہ واٹر تھیم پارک کے سلسلے میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے جو چائنیز ڈیولپر کو $3.6 ملین کی خطیم رقم بھجوائی جا رہی ہے، اس کی رقم کے پہنچنے پہ اور ان چائنیز ڈیولپرز کے ہمیں نقشہ فراہم کرنے کے بعد انشاءاللہ ہم موقع پر اس کا جو ہے واٹر پارک کا سنگ بنیاد بھی رکھ دیں گے اور اس پہ کام تیزی سے شروع کر دیا جائے گا۔ اسی طرح نعیم بھائی کے مشورے سے الحمدللہ بلو ورلڈ سٹی میں سنگاپور کی طرز پر پاکستان کا پہلا نائٹ سفاری اور زو پر بھی کام بہت جلد شروع کر دیا جائے گا۔ اور سملرلی ہم پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں کہ بلو مسجد استنبول کا ریپلیکا اور جو برج العرب ہے دبئی والا، اس کے ریپلیکا پہ بھی کام انشاءاللہ اسی اگلے 1 ڈیڑھ ماہ کے اندر سائٹ پر ٹاور کرینز کی مدد سے انشاءاللہ بہت جلد شروع کر دیا جائے گا۔ مزید یہ کہ بلو ورلڈ سٹی کا جو جنرل بلاک ہے اور اوورسیز بلاک ہے اور عوامی بلاک ہے، اس میں ہمیں متعدد بار ڈیلرز کے تھرو اور کسٹمرز کے تھرو ان کی لوکیشنز کا پوچھا جا چکا ہے، تو انشاءاللہ بہت جلد ہم بلو ورلڈ سٹی کا ایک ماسٹر پلان جاری کریں گے جس میں ان کی لوکیشنز آپ کو واضح طور پہ انڈیکیٹ کر دی جائیں گی، اور انشاءاللہ وہ ہم سائٹس جو ہیں آپ کے وزٹ کے لیے کھول بھی دیں گے۔ سملرلی اوورسیز کے حوالے سے مینجمنٹ بورڈ کے فیصلے کے مطابق اب اوورسیز بلاک کی جو ڈسکاؤنٹ ریٹ پر رجسٹریشن فائلز ہیں وہ صرف جو مارکیٹ میں اوپن فائلز کی صورت میں اویلیبل ہیں وہی یوٹیلائز ہو سکیں گی ڈسکاؤنٹ ریٹس کو اویل کرنے کے لیے۔ مزید اوپن فائلز جو ہیں الحمدللہ وہ عید سے پہلے ہی سب کو ان کا جو بیلنس مٹیریل دے دیا گیا تھا، مزید کسی قسم کی بھی نئی اوپن فائلز ایشو نہیں کی جائیں گی بورڈ کے فیصلے کے مطابق، اور اب صرف فل ریٹ پر فارمز پر ہی بکنگ ممکن ہوگی، اور اس کا انشاءاللہ مارکیٹ پہ بہت پازیٹیو اثر پڑے گا۔ اور جس طرح جنرل بلاک کا ایک آن چل رہا ہے، یہ انشاءاللہ آپ کو عید کے بعد مارکیٹ میں پازیٹیو افیکٹ نظر آئے گا، اور بہت جلد انشاءاللہ یہ اپنا لیول کراس کر کے آن پہ جاتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ اور سملرلی اگلے 2 سے 3 ماہ کے اندر ہم انشاءاللہ جو اپنا پہلا لوکیشن بیلٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ سائٹ پہ کر دیں گے، اور جو لوکیشن بیلٹ کے حوالے سے پہلا ڈیلیوری پلان ہے اس کا جو نقشہ ہے وہ بھی انشاءاللہ مارکیٹ میں جاری کر دیا جائے گا۔ سملرلی ایک اور جو الحمدللہ خوشخبری جس پر ہم کام کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ نیا پاکستان کے پروجیکٹ کے سلسلے میں نیفٹا کے جو چیئرمین ہیں جنرل انور علی حیدر صاحب اور ڈپٹی چیئرمین جنرل عامر صاحب، ان کے ساتھ جو ہماری سینئر ملٹری قیادت ہے مسلسل رابطے میں ہے، اور پروجیکٹ بلو ورلڈ سٹی نے ان کے طے شدہ فارمولے کے مطابق 20% اپنی سائٹ کا ایریا جو ہے وہ نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کو ڈیڈیکیٹ کرنے کا ان کو آفر بھی کی ہے، اعلان بھی کی ہے، اور مزید ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ 20% مزید رقبہ جو ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق لو کاسٹ ہاؤسنگ کے لیے ڈیڈیکیٹ کیا جائے، اور اس پہ بھی ہم نے الحمدللہ ان کو گوائڈ دے دیا ہے۔ اس وقت نیفٹا کے جو یہ نئے قواعد ضوابط ہیں یا نیا ایس او پی جو ہے یہ کیبنٹ سے اپروول کے مراحل میں ہے، تو جیسے انشاءاللہ اپروول آتی ہے تو اس کی اپروول کے بعد ہم نیفڈا سے باقاعدہ ریٹن منظوری حاصل کرنے کے بعد موقع پہ نیا پاکستان کے حوالے سے بھی انشاءاللہ کام شروع کر دیں گے۔ اسی طرح جو خان صاحب عمران خان صاحب کنسٹرکشن انڈسٹری ڈیولپمنٹ بورڈ بنانا چاہ رہے ہیں، ہم نے اس کے قیام کے لیے بلو ورلڈ سٹی کی طرف سے اپنے تمام وسائل حکومت پاکستان کو پیش کرنے کی یقین دہانی کرا دی ہے، اور انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی اللہ کے گھر سے امید ہے کہ ہم آپ کو ایک اچھی خوشخبری جلد دیں گے انشاءاللہ۔ آخر میں جی بلو ورلڈ سٹی سے وابستہ جو تمام افراد جو اس سے وابستہ ہیں اور جو ابھی منسلک ہونے کا سوچ رہے ہیں، میں اپنی ناقص رائے کے مطابق ان سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس وقت پوری دنیا میں جو معاشی بے یقینی اس وقت پرویل کر رہی ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ تھوڑا سا بھی بزنس اکنامکس کو سمجھتے ہیں تو بلو ورلڈ سٹی کی صورت میں جو اللہ پاک نے آپ کو ایک گولڈن اپرچونٹی دی ہے، اس سے فائدہ اٹھائے بغیر آپ رہ نہیں سکتے۔ شہر کے رش سے دور ایک پرفضا صحت مند مقام پہ نہ صرف آپ اپنا گھر بسا سکتے ہیں بلکہ سی پیک روٹ پر ابھرتے ہوئے اس نئے کاروباری مرکز میں آپ اپنا کاروبار بھی بسا سکتے ہیں۔ بہت سے جو مفکرین ہیں وہ پوسٹ کرونا سینیریو میں ہمیشہ کے لیے طرز زندگی بدلنے کی نوید سنا رہے ہیں، اور اگر آپ اس جو فور کاسٹ مفکرین دے رہے ہیں اس کو مد نظر رکھیں
تو اس آنے والی تبدیلی کے لیے بہترین انداز میں اپنے آپ کو مزین کرنے کے لیے اگر آپ بلو ورلڈ سٹی کی صورت میں جو ایک نیا شہر سی پیک روٹ کے اوپر ابھرنے جا رہا ہے، اس میں آپ اپنے آپ کو اس نئی اکانومی کا حصہ بنا کر آپ اپنے لیے ایک نئی بزنس اپرچونٹی کریٹ کر سکتے ہیں، جو الحمدللہ ایگزسٹنگ یا پریویس بزنس کے جتنے بھی یہاں پہ اپرچونٹیز اویلیبل ہیں اس کی نسبت بہت زیادہ اسٹیبل اور بہت زیادہ پرومسنگ نظر آتی ہے۔ یہاں کی جانے والی سرمایہ کاری انشاءاللہ بہت جلد ایک قلیل عرصے میں نہ صرف آپ کے لیے مستقبل کے روزگار کا بلکہ مستقل روزگار کا سبب بنے گی، اور یہاں آپ انشاءاللہ اپنی رہائش بھی شفٹ کر سکیں گے، اور انشاءاللہ اپنا کاروبار یہاں شفٹ کر کے آپ لوگ اپنے لیے اور اپنی فیملی کے لیے ایک ریلائبل بیک اپ تیار کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ہم اللہ پاک سے امید کرتے ہیں کہ بلو ورلڈ سٹی نہ صرف اپنے چاہنے والوں سے کیے گئے وعدے احسن طریقے سے نبھانے میں کامیاب ہو، بلکہ آنے والے وقت میں ملک خداداد اور پاکستان کی معیشت اور ریل اسٹیٹ انڈسٹری کی بحالی میں بھی اپنا کلیدی کردار ادا کرے گا انشاءاللہ۔ بلو ورلڈ سٹی کی انتظامیہ شب و روز اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے کوشاں ہیں، اور آپ کی مشاورت اور معاونت کے لیے ہر وقت موجود ہے۔ آپ کسی بھی وقت ہمارا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں اور اپنی قیمتی آراء سے ہمیں نواز سکتے ہیں۔ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، اور آپ سے امید ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا گو ہوں گے۔ تو والسلام، آپ کا بھائی سعد نذیر۔